کہ آپ میرا فین پیج لائک کر رہے ہیں، یوٹیوب پہ مجھے دیکھ رہے ہیں، اور جہاں جہاں جو خواتین جو حضرات مجھے دیکھ رہے ہیں سب کا فرزند فرزند بہت بہت شکریہ۔ یہ ایک گانا تھا جو میں نے بچپن میں سنا تھا، اور میرا جی چاہا کہ میں، کیونکہ میری بھی ایک بیٹی ہے، تو میرا جی چاہا کہ میں اپنی پاکستان کی تمام بیٹیوں کی یہ گانا نظر کر دوں۔ اگر آپ کو پسند آ جائے تو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، پسند کر کے بتائیے گا کہ آپ کو کیسا لگا۔ بہت بہت شکریہ، گانے میں اگر کہیں کوئی غلطی ہو گئی ہے تو معاف کریں۔